अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर हैं, जो वर्कर्स हैं, जो लीडर हैं, उन्होंने ये उम्मीद लगाई थी कि जो अमरीकी सदारती इंतखाबात हैं उनमें अगर ट्रंप जो है वो कामयाब होते हैं तो उसके साथ ही इमरान खान जो है वो रिहा हो जाएंगे। गुज़िश्ता कई दिनों से जो है वो ये ट्विटर पे, जो यूट्यूब पे जो व्लॉग हैं उनके जो थंबनेल हैं उनमें ये चल रहा है कि जी सर, ट्रंप जो है वो सदर मुंतखब, इमरान खान जेल से रहा। और अभी मैं जो आज आपको बताता जाऊं कि ये जो उम्मीदें हैं ये दम इनका जो है आइंदा हफ्ते टूट जाएगा, क्योंकि इमरान खान जो है उनको आइंदा हफ्ते जो 190 मिलियन पाउंड का करप्शन केस है उसमें सजा होने वाली है। आज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक जो केस था जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी जो है उन्होंने अपनी बरियत की दरखास्तें दायर कर रखी थी, उस पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तनाई जारी किया था और ट्रायल कोर्ट को कहा था कि वो फैसला ना करे। ट्रायल कोर्ट को जो है फैसले से जो रोकने से मुतालिक जो हुक्म इम्तनाई था वो आज ख़त्म हो गया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये जो मामला था, जो वरीयत की दरखास्तें थी, ये एहतसाब अदालत को जो है वो भिजवा दी हैं, जहाँ पर एहतसाब अदालत जो है वो अगले हफ्ते जब ये केस डिसाइड होगा 190 मिलियन पाउंड का जो करप्शन रेफरेंस है, तो उसके साथ ही वो दरखास्तें भी जो है वो डिसाइड हो जाएंगी। और सूरत हाल वहाँ पर अब कुछ इस तरह से है कि जो आखिरी जो इस्तगासा का गवाह था, जिसको प्रोसिक्यूशन विटनेस भी कहते हैं, उस पर कोई 1.5-2 माह से जो है वो जिरा नहीं हो रही थी। गुज़िश्ता रोज़ जो है वो जिरा मुकम्मल हो गई है और इमरान खान और बुशरा बीबी को जो है वो एहतसाब अदालत ने नोटिस जारी कर दी है कि वो अपना 342 की जो स्टेटमेंट है, 342 है ज़ाब्ता फौजदारी का, जिसमें जो मुल्ज़िम होता है उससे ये सवाल जवाब किए जाते हैं कि भई आप अगर इसमें केस में शामिल नहीं हैं, मुलव्विस नहीं हैं, आपके दिफा में क्या है? जो कुछ वो एक अदालती रिकॉर्ड पर लाना चाहते हैं, जो कंप्लेंट फाइल होती है उस हवाले से तो वो अदालत को बता सकते हैं। अदालत जो है वो सवाल जवाब का एक बेसिकली ये सेशन होता है और उसके बाद जो है वो अदालत अपना फैसला सुना देती है। तो जो मौजूदा जो केस में जैसे मैंने आपको बताया, इसमें जो 342 का जो बयान है, ये अदालत ने रिकॉर्ड करना है आइंदा कल, और उसके बाद जो है वो उस पर अपना जो भी फैसला होगा वो हो सकता है, अगर जज साहब जल्दी में करें तो सैटरडे को भी आ सकता है, नहीं तो सोमवार या मंगल को या बुध को, ये तीन अगले जो 3 दिन है, हफ्ते के 3 दिन है, या जो एक सेफली अगर हम कहें तो आइंदा हफ्ते जो है इस केस का फैसला आ जाएगा। और जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें यूँ लग रहा है कि इमरान खान जो है उनको मज़ीद जो है वो सज़ा हो जाएगी और शायद बुशरा बीबी को भी हो जाए। ये जो केस था एक इतना सिंपल केस नहीं था। इस बारे में जब ये इमरान खान जो है उनके 9 मई का जब वाक़या हुआ था और उसको इमरान खान जो है उनको अरेस्ट करने की कोशिश की गई थी, तो उस वक़्त जो है ये एक सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने जो इस हवाले से जब बात की इनके केसेस के, तो उन्होंने कहा कि ये वाला जो केस है 190 मिलियन वाला, इसमें काफ़ी सब्सटेंस है, बड़े इसमें ठोस शवाहिद हैं इमरान खान जो है उनके के खिलाफ, और वो ये जज साहब हैं उनके तो दिल में गालिबन कोई सॉफ्ट कॉर्नर भी है इमरान खान जो है उनके लिए। लेकिन जो ये केस क्या है 190 मिलियन का, आपने मुख्तलिफ जो है वो इसके हवाले से खबरें भी सुनी होंगी। मुख्तसरन मैं ये बता देता हूँ कि ये जो केस है इसमें जो मलिक रियाज है, प्रॉपर्टी टाइकून है, बैरिया टाउन के मालिक, और उनका बेटा अहमद अली रियाज, इन्होंने जो फरा जो गोगी हैं, बुशरा बीबी जो है उनकी बड़ी क्लोज फ्रेंड थी, उनके जरिए जो है वो एक डील की जिसमें मिर्जा शहजाद अकबर भी थे, और इसमें उन्होंने जो मलिक रियाज हैं उनके कोई पैसे जो थे 190 मिलियन वो बाहर जो ब्रिटिश नेशनल क्राइम एजेंसी है, उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के शुबे में उन्होंने पकड़े और वो वहाँ पर फ्रीज हो गए थे। और जो मिर्जा शहजाद अकबर हैं वो एहतसाब जो अकाउंटेबिलिटी का उनके पास एडवाइजर थे वो उन दिनों, और एसेट्स रिकवरी यूनिट के चेयरमैन भी थे। उन्होंने को मलिक रियाज से कोई डील शील कर दी
اور اس کے بعد انہوں نے عمران خان جو ہے ان کو کہا جی کہ یہ جو پیسے ہیں یہ ہم باہر سے منگوا لیتے ہیں، تو اس پہ ایک جو ہے وہ کانفیڈینشیل ڈیل جو ہے وہ ہم کرتے ہیں، اور یہ پیسے جو ہے ملک ریاض وہ سپریم کورٹ کے فنڈ میں ڈال دیں گے۔ اور یہ ایک ایسا کوئی عجیب قسم کی یہ ایک ڈیل ہوئی تھی، کیونکہ وہ جو پیسے تھے جو وہ حکومت پاکستان کے پاس آنے چاہیے تھے، وہ ملک ریاض کو ہی جو ہے وہ ایک خفیہ ڈیل کے ذریعے جو ہے وہ دے دیے گئے۔ کابینہ سے اس کی خفیہ طور پر جو ہے وہ اپروول لی گئی تھی۔ اس میں جو اس وقت کیبنٹ ممبرز تھے ایک دو، جس میں زبیدہ جلال بھی تھی، انہوں نے تو عدالت میں آ کے بتایا کہ یہ جو ڈیل ہوئی ہے ہمیں اس حوالے سے اندھیرے میں رکھا گیا، ہمیں نہیں بتایا گیا کہ کیا جو ہے یہ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ بالا ہی بالا جو ہے وہ ہمیں صرف یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے یہ کر لیں۔ ہم نے اس پہ اپنا سوال جواب کرنے کی کوشش کی، لیکن عمران خان جو ہے انہوں نے ہمیں چپ کرا دیا، انہوں نے کہا نہیں، یہ جو ہے یہ ایسا معاملہ ہے کہ اس کو ہم پبلک نہیں کر سکتے، اس پہ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے۔ اور وہ کابینہ سے جو ہے وہ یہ منظوری لی، اور وہ جو کابینہ کی منظوری تھی وہ پھر یو کے گورنمنٹ کو بھیجی گئی، اور یو کے گورنمنٹ جو ہے جو نیشنل کرائم ایجنسی ہے انہوں نے ملک ریاض کے پیسے جو ہیں وہ پاکستان کی حکومت کے حوالے کیے، جو کہ پاکستانی حکومت نے ملک ریاض کو دے دیا، اور ملک ریاض کے اوپر جو جرمانہ لگا تھا، جو انہوں نے ملیر میں جو ہے وہ کھربوں روپے کی زمین جو ہے وہ ایکوائر کی تھی، انہوں نے لی تھی سندھ گورنمنٹ سے، جس وقت یہ زرداری صاحب جو ان کی آشیرواد سے جو انہوں نے وہ زمینیں لی تھی، ملک ریاض نے ان کا جو جرمانہ بنتا تھا، حالانکہ وہ زمینیں واپس ہونے چاہیے تھے سندھ حکومت کو، لیکن جو ثاقب نثار صاحب تھے، ملک ریاض صاحب سے ان کی بڑی دوستی تھی، تو انہوں نے جو ہے وہ یہ آپشن دے دیا کہ آپ 460 ارب روپیہ ڈیم فنڈ میں جمع کرا دیں، تو آپ کو جو ہے ہم سمجھیں گے کہ آپ قانونی طور پر جو ہے اور کو یہ زمینیں الاٹ ہوئی ہیں۔ وہ ڈیم بھی جو ہے وہ ایک کوئی فراڈ سا ہی تھا جو ثاقب نثار صاحب نے شروع کیا، اور یہ جو پیسے تھے یہ ملک ریاض صاحب کے اوپر جو جرمانہ لگا ہوا تھا، یہ انہوں نے اپنے جرمانے میں جو کہ انہوں نے اپنے پاس سے جمع کرانے تھے، وہ حکومت پاکستان کو، جو برطانوی حکومت نے جو منی لانڈرنگ کے پیسے دیے ملک ریاض کی، وہ حکومت پاکستان نے ملک ریاض کو ہی جو ہے وہ دے دیے، اور انہوں نے اپنا جو ہے وہ جرمانہ سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا۔ یہ بات جب کچھ 4-5 ماہ پہلے یہ بات جو ہے سپریم کورٹ میں بھی جو ہے یہ اٹھی تھی کہ یہ پیسے جو ہیں وہ کیوں آئے، کیسے آئے، وہ یہ پیسے اب سندھ گورنمنٹ کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ اور اس میں اب دیکھیے کہ ویسے تو ثاقب نثار صاحب بھی جو ہیں وہ برابر کے اس میں حصہ دار ہیں، لیکن ان کو نہیں کچھ کہا گیا۔ ملک ریاض جو ہیں وہ اس جرم میں بھاگے ہوئے ہیں، ان کا بیٹا احمد علی ریاض جو ہے وہ بھی بھاگا ہوا ہے، انہوں نے فرح شہزادی جو ہے ان کو اس ڈیل کے عوض بڑی قیمتی زمین جو ہے بنی گالہ میں انہوں نے ان کو مفت میں جو ہے فراہم کر دی۔ پھر اس کے علاوہ مرزا شہزاد اکبر جو انہوں نے بھی پتہ نہیں کیا اس میں جو ہے وہ کوئی بینیفٹ جو ہے وہ دیا ہوگا۔ عمران خان جو ہے اور بشرا بی بی، ان پر یہ الزام ہے کہ جو القادر ٹرسٹ جو ہے وہ بنا، اور جو اس کی ایک یونیورسٹی القادر یونیورسٹی جو بنائی گئی تھی اس ٹرسٹ کے زیر اہتمام زیر انتظام، وہ یونیورسٹی جو ہے وہ ملک ریاض نے اس کے لیے زمین دی، اس میں انہوں نے فرنیچر ڈالا، 28 کروڑ کا تقریباً فرنیچر ڈالا، اور بھی اس کے جو ہے وہ انہوں نے وہاں پر کوئی جو ہے وہ مالی معاملات جو تھے وہ ملک ریاض جو ہے وہ انہوں نے کافی ہیلپ کی ہے اس میں۔ تو یہ ایک نیکسس جو ہے وہ جو این اے او میں امینڈمنٹ بھی آئی ہے اس میں ہے کہ اگر آپ نے کوئی مس یوز آف اتھارٹی کی ہے، اگر کیبنٹ کا کوئی ڈیسیجن ہے، تو اس میں اگر کوئی فائنینشیل گین نہیں ہے تو پھر تو آپ کو جو ہے وہ گڈ فیتھ میں وہ فیصلہ لیا جائے گا، لیکن اگر کوئی فائنینشیل گین ہے تو پھر یعنی کہ آپ نے کوئی مالی فائدہ اٹھایا ہے تو پھر اس میں جو ہے وہ ایک جرم سمجھا جائے گا۔ اور اس میں نیب کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ جو عمران خان اور بشا بی بی ہیں انہوں نے یہ خفیہ ڈیل جو کروائی ہے اس میں 190 ملین پاؤنڈ کی، اس میں ان کا جو فائنینشیل گین انہوں نے اٹھایا ہے وہ القادر یونیورسٹی کی جو ہے وہ تعمیر سے، اور وہاں پہ جو فرنیچر وغیرہ ڈلا ہے، کمپیوٹر وغیرہ ملک ریاض جو ہے انہوں نے اپنے بیریا ٹاؤن کے کھاتے سے لگوائے ہیں، فراگوگی کو جو ہے زمین جو دلوائی ہے، یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا کہ یہ ایک پیکج تھا، ایک پیکج ڈیل تھی۔ اب جو دوسری جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تو ٹرسٹ تھا اور اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن بریت کی درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئی تھی، جس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک حکم امتناعی جاری کیا تھا، وہ حکم امتناعی جو ہے وہ آج ختم ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بریت کی درخواستوں پہ فیصلہ کرنے کے بجائے ان درخواستوں کو واپس بھجوا دیا ہے احتساب عدالت میں، اور احتساب عدالت کے جج کو کہا ہے کہ وہ اس پر جلد فیصلہ کرے، اور جلد فیصلہ جو ہے وہ
मुतवक्का है आइंदा हफ्ते तक हो जाएगा। हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही। हमारे साथ रहने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।